رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے رسول خدا سے بارہا سوال کیا بہت مدد کرتے ہوئے رسول خدا نے کہا کہ تیرے نصیب میں آرا نہیں ہے. راہب مسجد سے روتا ہوا جا رہا تھا, حسین اپنے بچپن سے کھیلتے ہوئے آ رہے تھے. حسین نے کہا کیوں ہوتا ہے, کیا پریشانی ہے؟ کہا آپ کے نانا کے پاس گیا تھا, انہوں نے کہا میرے نصیب میں آرا نہیں. کہا سے الحمد للہ دیا. حسین اس کو لے کر آئے, کہا نانا اس سے بیٹے ادا کیجیے. رسول خدا نے پھر والے بیٹھنے اس کو دیکھا, حسین کے چہرے کو دیکھا, کہا بیٹا اس کے نصیب میں اولاد نہیں ہے. کہا نانا میں نے اسے ایک بیٹا دیا. رسول نے پھر روکا, کہا بیٹا اس کے نصیب میں اولاد نہیں. کہتے کہتے حسین نے کہا کہ نانا ہم نے اسے ساتھ دے دیا تھا. جبریل ابھی وہی لے کر نازل ہوئے, کہا کہ رسول خدا خدا فرما رہا ہے کہ آج حسین دیتا جائے گا اور میں دیتا جاؤں گا. اور وہی نہیں کہ بڑوں سے قیامت ایک طرف آپ کی عمر کھڑی ہوئی اور ایک طرف ساری مدد کھڑی ہوئی. اب جو راہب چلا ہے جھوم کے تو کیا کہتا ہے, میرے نصیبوں میں جی لکھی نہیں اولاد کی حسین میری جولی آباد ست پتر راہب تجا رب جائے دے رب جانے دے حسین جانے رب جانے دے حسین جانے رب جانے دے